जीत जाए चाहे हम जंग हार जाए। तो जब यहाँ पर गज़वा हो रही थी, जंग हो रही थी, कुछ कुफारे मक्का वासिले जहन्नम हो गए और कुछ कुफारे मक्का यहाँ से डर के भाग निकले। जब वो डर से भाग निकले तो जो 50 सहाबा इकराम इस पहाड़ के ऊपर तैनात थे, उन 50 में से 35, 36 या 40 इसके लगभग सहाबा इकराम नीचे उतरे। जब वो नीचे उतरे तो पीछे से हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला जो कि उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, जो कुफारे मक्का का सिपा सलार घोड़ा सवार काफिला था, उसके वो सिपा सलार थे। उन्होंने पीछे से देखा तो उनको ये घाटी खाली नजर आई। उन्होंने आकर पीछे से हमला किया तो यहाँ पर कमों पे 70 से 72 सहाबा इकराम अलरिज़वान शहीद हुए, जिनमें मेरे और आपके आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हुए। हत्ता कि हमें तो पाकिस्तान में ये पढ़ाया भी जाता है और ये सुनाया भी जाता है उलमाए किराम की तरफ से कि नबी अलैहिस्सलाम का इस गज़वा में दंदान मुबारक शहीद हुआ था। ये मन गलत है, नबी अलैहिस्सलाम का दंदान मुबारक शहीद नहीं हुआ। शहीद होना, ना होना और ना होना ऐब है और नबी अलैहिस्सलाम ऐब से पाक है। यहाँ पर नबी अलैहिस्सलाम को चोट लगी थी, उनका दंदाने मुबारक थोड़ा सा साइड पे हो गया था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी मुस्कुराहट में और निखार पैदा फरमा दिया था। जब नबी अलैहिस्सलाम यहाँ पर जख्मी हुए तो नबी अलैहिस्सलाम को लेकर गए ओहद पहाड़ के पास। ओहद पहाड़ के में गार थी, वहाँ पर नबी अलैहिस्सलाम ने आराम किया। जब नबी अलैहिस्सलाम जख्मी हालत में ओहद पहाड़ की गार में तशरीफ फरमा हुए तो ये जो ओहद पहाड़ मोहब्बत भरा पहाड़ है, इस पहाड़ ने अपने आप को इतना नरम और मुलायम कर दिया कि नबी अलैहिस्सलाम के बैठने के, कमर मुबारक लगाने के, सरे अनवर लगाने के निशान पड़ गए। पत्थर के ऊपर बैठने से निशान नहीं पड़ता, तो ये निशान आज भी मौजूद है, लेकिन इन्होंने आगे से दीवार करके ना उसको बंद कर दिया। गारे ओहद उसको कहती है। मोहतरम इकराम, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर मिली कि मेरे प्यारे और महबूब चचा हजरत सैयदना सैयदुश शुहदा हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला भी शहीद हो चुके हैं, तो नबी अलैहिस्सलाम वहाँ से तशरीफ लाए यहाँ पर आकर अपने प्यारे चचा हजरत सैयदना सैयदुश शुहदा हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला को जिसमें अनवर को जब देखा तो गिड़गिड़ा कर रोने लगे। रोने इसलिए लगे कि हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला शहीद तो हो चुके थे, लेकिन उनकी शहादत के वक्त कुफारे मक्का ने उनके जिस्म अनवर के साथ बहुत जुल्म किया। तो जब रोने लगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसी वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाया और फरमाया कि जिब्राइल जाओ जाकर मेरे महबूब को फरमा दो कि आप परेशान ना हो, आपके चचा शहीद तो हो चुके हैं, लेकिन इनका जो मुकाम और मर्तबा है वो ये है कि ये क़यामत तक जितने भी शहीद होंगे, तमाम शहीदों के सरदार हजरत सैयदना सैयदुश शुहदा हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला। इनकी फजीलत अगर उलमाए किराम की निगरानी आपको बताऊं यूँ तो ज़्यादा समझ में आएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल के बाद, नबी अलैहिस्सलाम के बाद तमाम इंसानियत में जो सबसे पहला नंबर है फजीलत में, वो हज़रत सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला है। लेकिन उनके बाद फजीलत में जो दूसरा नंबर है वो हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला। आप बात को वज़ाहत करता चलूँ कि हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला खलीफा दोम है, लेकिन शहीद है। शहीद का रुतबा ज़्यादा है या शहीदों के सरदार का? हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला खलीफा सोम है, लेकिन शहीद है। उनके भी सरदार हज़रत सैयदना अमीर हमजा है। खलीफा चहारम हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला है, लेकिन उनकी वो भी शहीद है। उनके भी सरदार हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला है। हसनैन करीमैन भी शहीद है, उनके भी सरदार हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला। ये इतनी बड़ी शख्सियत है, ये इतना बड़ा नाम है, ये इतना बड़ा मुकाम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बुध को आकर अपने प्यारे चचा हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला के रोज़े अनवर की ज़ियारत भी किया करते थे और रोज़े अनवर के सामने खड़े होकर उनकी बारगाह में सलाम भी पेश करते थे। तो इनकी बारगाह में सलाम पेश करने की फजीलत जो है वो हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस से देलवी रहमतुल्लाह अलैह नकल करते हैं कि जो शुहदाए उहद से गुजरे और शुहदाए उहद की बारगाह में सलाम पेश करे, ये शुहदाए उहद क़यामत तक उसकी सलामती के लिए दुआ करें। ये इतनी बड़ी बात है।
جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، یہ جو پہاڑ ہے سارا یہ جبل احد ہے، یہ جو سامنے والا پہاڑ ہے یہ جبل رمات ہے، یہ جو مسجد آپ کو زیارت میں آ رہی ہے یہ سید الشہداء کے نام سے ہے، لیکن اس کا تاریخ میں کوئی مقام نہیں ہے، یہ تقریباً 2019 میں تیار کر کے اس کا نام سید الشہداء رکھا گیا ہے۔ اور وہ سامنے جو آپ کو 2 قبریں انور زیارت میں آ رہی ہے کالے پتھروں والی، جو اوپر والی قبر انور ہے وہ حضرت سیدنا سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جو ان کے قدموں میں ایک قبر ہے، اس میں 2 صحابہ کرام آرام فرما ہیں، ایک حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک حضرت عبداللہ بن جاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک ہی ہمارے پاس قبر ہمیں زیارت میں آ رہی ہے، یہ بڑی کچی دیوار والی، باقی کے صحابہ کرام یہاں پر آرام فرما ہیں۔ تو محترم کرام میں آپ صاحب اب آپ سے گزارش کروں گا عقیدت اور محبت کے ساتھ ہم سلام پیش کریں گے، اس کے بعد دعا کریں گے اور پھر ہمارا قافلہ جو ہے وہ اپنی گاڑی کی طرف اپنی منزل پر جائے گا۔ رسول اللہ السلام علیکم السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم السلام یا علیکم سیدنا امیر حمزہ یا سیدنا امیر حمزہ السلام علیکم السلام علیکم یا سید الشہداء یا سید الشہداء السلام علیکم السلام علیکم یا مصعب بن عمیر السلام علیکم السلام علیکم یا عبداللہ بن جاش یا عبداللہ بن جاش السلام علیکم السلام علیکم یا شہداء احد یا شہداء احد السلام علینا السلام علیکم وعلی عباد اللہ وعلی عباد اللہ الصالحین الصالحین بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الحمد الرحیم للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ تبارک و تعالی یہ جو تیرے پیارے محبوب کے مہمان آئے ہیں اور ہاتھ بڑھائے کھڑے ہیں، ہم سب ایک سجا کرتے ہیں کہ یا اللہ ان شہداء کے درجات کو بلند سے بلند کر اے اللہ رب العزت ان شہداء کی قدروں کے اوپر کروڑہ رحمتوں اور برکتوں میں رکھے آمین۔ یا اللہ رب العزت ان شہداء کے توسل سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر آمین۔ اے اللہ رب العزت ان شہداء کے سامنے ہم سچے دل سے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہماری توبہ کو قبول کر اے اللہ رب العزت اس توبہ کے اوپر ہمیں استقامت نصیب فرما اے اللہ رب العزت تو غفور و رحیم ہے، جسے چاہتا ہے بے حساب نوازتا ہے، اے مالک المولا ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرما اے اللہ رب العزت ہم سب کو رزق حلال، رزق برکت والا، رزق زیادہ سے زیادہ عطا فرما اے اللہ رب العزت ہم سب کو صحت اور تندرستی عطا فرما اے اللہ رب العزت جتنے بھی مسلمان جہاں جہاں بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما اے اللہ رب العزت جتنے بھی مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جتنے بھی مسلمان مشکلات میں ہیں ان کے مشکلات کو آسان فرما جتنے بھی مسلمان بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد نصیب فرما جو بیٹوں کے خواہش مند ہیں یا اللہ ان کو بیٹی عطا فرما یا اللہ جو بیٹیوں کے خواہش مند ہیں ان کو بیٹی عطا فرما اے اللہ رب العزت جن کو پاس اولاد ہے اس اولاد کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا، جو والدین اپنے بچوں کی شادیوں کے وجہ سے پریشان ہیں یا اللہ ان بچوں کے نیک سبب بنا اے اللہ رب العزت تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کا، یہ جو تیرے اور تیرے پیارے محبوب کے مہمان آئے ہیں ان کا آنا اور جانا قبول فرما یا اللہ رب العزت جب یہ گھر سے نکل رہے تھے بہت سی آنکھیں نم ہو رہی تھی کہ کبھی ہم بھی بنیں گے مہمان مکہ اور مدینہ کے، یا اللہ ان کو بھی مکہ اور مدینہ کی حاضری نصیب فرما یا اللہ جب یہ گھر سے نکلے تھے بہت سے لوگوں نے ان کو دعاؤں کے لیے کہا تھا چاہا تھا، اے مالک المولا تو غفور و رحیم ہے، دلوں کے بھید بھی جانتا ہے اے اللہ رب العزت ان سب کی نیک خواہشات، نیک تمنائیں، نیک مرادیں پوری فرما اے اللہ رب العزت ہمارے اوپر اپنی خاص رحمت کے نزول فرما ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ فرما ہم سب کو انسان کے شر سے محفوظ فرما ہم سب کو نفس کے شر سے محفوظ فرما اے اللہ رب العزت ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ فرما اے اللہ رب العزت ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما اے اللہ رب العزت ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ فرما اے اللہ رب العزت یہ جو تیرے اور تیرے پیارے محبوب کے مہمان آئے ہیں ان کو بار بار مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کی حاضری نصیب فرما جب آخری ہو مدینہ کی حاضری تو یا اللہ ہمیں مدینہ میں موت نصیب فرما
اے اللہ رب العزت ہمیں جنت البقیع میں مدفن ہونا نصیب فرما، اے اللہ رب العزت ہمیں روز قیامت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اے اللہ رب العزت ملک پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ رب العزت جو ملک پاکستان کے لیے مخلص ہے وہ ہمیں حکمران نصیب فرما، اے اللہ رب العزت عالم اسلام کی خیر فرما، اے اللہ رب العزت تجھے واسطہ ان شہداء کا، اے اللہ رب العزت عالم اسلام کے جو ممالک کے سربراہان ہیں ان کے اندر غیرت ایمانی پیدا فرما، یا جو مسلم امہ پہ مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ رب العزت ملک فلسطین کی حفاظت فرما، اے اللہ رب العزت ملک فلسطین کے مسلمان شہید ہو چکے ہیں ان کی شہادت کو قبول فرما، جو ان کے لاحقین ہیں یا اللہ ان کو صبر جمیل عطا فرما، یا اللہ اس جنگ میں جو مائیں اپنے بیٹوں سے محروم ہو چکی ہیں ان ماؤں کی حفاظت فرما، یا اللہ رب العزت جو بہنیں اپنے بھائیوں سے محروم ہو چکی ہیں ان بہنوں کی حفاظت فرما، یا اللہ جو بچے اپنے ماں باپ سے محروم ہو چکے ہیں یا اللہ ان بچوں کی حفاظت فرما، اے اللہ رب العزت جو فلسطین کے مجاہدین وہاں پر جنگ لڑ رہے ہیں یا اللہ جس طرح تم نے غزوہ بدر میں فرشتوں کو بھیج کر مسلمانوں کی مدد کی تھی، اے اللہ رب العزت وہاں پر بھی فرشتوں کو بھیج کر ان مجاہدین کی مدد فرما، اے اللہ رب العزت ان تمام ممالک جو اسلامی ہیں ان کے جو سربراہان ہیں ان کے اندر غیرت ایمانی پیدا فرما کر ان کو ہدایت نصیب فرما کر ان فوجیں وہاں پر اتارے، یا اللہ جو عالم اسلام کے دشمن ہیں ان کو دشمنان اسلام کو تباہ و برباد فرما، یا اللہ جو حمد و نثارہ ہیں ان کو تباہ و برباد فرما، اے اللہ رب العزت جو ہم مانگ سکے وہ بھی ہمیں عطا فرما، یا اللہ جو ہمارے لیے بہتر ہے وہ بھی ہمیں عطا فرما، اے اللہ رب العزت ہمیں زندہ رکھ تو اسلام پر رکھ، یا اللہ ہمیں موت دے تو ایمان کی دے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمدللہ۔ آپ سب اب آپ سے گزارش ہے کہ اسی طرح واپس اپنی گاڑی کی سامنے اپنی گاڑی فلم میں اس گھر چل کے دسنا میں فلم بنا پیا، فلم بنا دیا نا نہیں سینڈ نہیں ہو سکتا۔ یہ پہاڑی جتنے قصبہ ہے میں اپنی بنا لوں۔ بند کرو انسان